جمیل قمر صاحب. بہت شکریہ. سب سے پہلے میں پروین شاکر ٹرسٹ کے منتظمین اور عہدیداران پروین قادر آغا، سید مراد علی، نازم الدین مقبول، منور کلینی اور ملکہ علی دوست نسرین سید، ان سب کا شکریہ جنہوں نے اس خوبصورت محفل کا انعقاد کیا. اور یہ جو شمع روشن کی ہے آج سید مراد علی نے، تو ہم اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے اور اس کو ہمیشہ ہم تندرست اور توانا رکھیں گے. اور ساتھ ساتھ میں ڈاکٹر ضیاء الحسن اور حمیدہ شاہین صاحبہ کو پروین شاکر ٹرسٹ اور اہلیہ نے ٹورنٹو کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں. وہ شہر سکن کی شہزادی جس کی خود کلامی بھی گلے صد برگ کی مسحور کن خوشبو بن جاتی ہے، وہ جسے سخن ناشناسوں کی شہر یاری سے انکار تھا، ماہ تمام بنی اور وادی جان سے نکل کر حسارے دشمناں اور صحبت دوستوں سے بے نیاز ہو کر حق میں شہر کے دائرہ اختیار سے دور چلی گئی. پروین شاکر ایک عظیم شاعرہ، خوشبو، محبت، موسموں اور ہواؤں اور زندگی کی شاعرہ. کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی. اس کلام سے متاثر ہو کر میں نے چند سطروں کا خراج تحسین پیش کرتا ہوں آپ کی اجازت سے. دل میں حسرت ہی رہی تیری شناسائی کی، دل میں حسرت ہی رہی تیری شناسائی کی، ہم نے خوابوں میں صدا تیری پذیرائی کی. تیرے اشعار کی توصیف بیان ہو کیسے، تیرے اشعار کی توصیف بیان ہو کیسے، کوئی تمثیل نہیں ہے تیری زیبائی کی. اور شعر دیکھیے گا، آپ سب دوستوں کی نظر جو ہم یہاں آج اکٹھے ہوئے ہیں، اس کی چاہت میں سبھی دوست ہوئے ہیں یکجا، اس کی چاہت میں سبھی دوست ہوئے ہیں یکجا، جس کا ہر لفظ ہر ایک بات ہے گہرائی کی. اس کی چاہت میں سبھی دوست ہوئے ہیں یکجا، جس کا ہر لفظ ہر ایک بات ہے گہرائی کی. دیکھ آ کر کہ تیرے بعد زمانے بھر میں، دیکھ آ کر کہ تیرے بعد زمانے بھر نے کیسے کیسے تیرے زخموں کی پذیرائی کی. دیکھ آ کر کہ تیرے بعد زمانے بھر نے کیسے کیسے تیرے زخموں کی پذیرائی کی. کیا سمجھ پائے گا وہ پروین کا شاکر ہونا، کیا سمجھ پائے گا وہ پروین کا شاکر ہونا، جس نے جھیلی نہیں فرقت کسی ہر جائی کی. بہت خوب. کیا سمجھ پائے گا وہ پروین کا شاکر ہونا، جس نے جھیلی نہیں فرقت کسی ہر جائی کی. یوں ہر ایک عہد تیرے نام ہوا ہے کہ تجھے، یوں ہر ایک عہد تیرے نام ہوا ہے کہ تجھے، حشر تک داد ملے گی سخن آرائی کی. نئے مفہوم محبت کو عطا تو نے کیے، نئے مفہوم محبت کو عطا تو نے کیے، تو نے دم توڑتے جذبوں کی مسیحائی کی. تو نے مفہوم محبت کو عطا تو نے کیے، تو نے دم توڑتے جذبوں کی مسیحائی کی. میں کمر اس سے کہوں گا کہ بچھڑ کر اس سے، خوشبوؤں نے تیرے مرکت پہ جبھی سائی کی. دل میں حسرت ہی رہی تیری شناسائی کی، ہم نے خوابوں میں صدا تیری پذیرائی کی. بہت شکریہ.